शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे और ईमान की बहुत अच्छी हालत में होंगे। ये क्लास आज हम सूरह ज़ुखरुफ की आयत नंबर 11 से 14 तक इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। और इससे पहले हम आयत नंबर 9 और 10 कर चुके हैं और इसके साथ ही सूरह ज़ुखरुफ की तफसीर भी कर चुके हैं। तो उसके लिए आप इससे पहले वाली वीडियो को ज़रूर देखें। उसका लिंक मैं इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और आई बटन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो जी हम स्टार्ट करते हैं आयत नंबर 11 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ी और जिसने नज़्ज़ला नाजिल फरमाया, नज़्ज़ला नाजिल फरमाया, मिनस समाई आसमान से, मिनस समाई आसमान से, माअन पानी, माअन पानी। अरबी ज़ुबान में पानी को माअन कहा जाता है। ये लफ्ज़ कहीं भी आएगा कुरान पाक में तो इसका एक ही मतलब है, माअन पानी। बेक़दरिन एक मुकर्रर अंदाज़ा के साथ, बेक़दरिन एक मुकर्रर अंदाज़ा के साथ। जी इसका मुहावरा तर्जुमा पढ़ लेते हैं। वल्लज़ी नज़्ज़ल मिनस समाई माअन बेक़दर। और जिसने एक मुकर्रर अंदाज़ा के साथ आसमान से पानी नाजिल फरमाया। फ़अंशरना फिर हमने ज़िंदा किया, बिही इससे, बलदतन शहर को, बलदतन शहर को, बलदतन शहर को, मैतन मुर्दा यानी मुर्दा शहर को। किसके ज़रिए? पानी के ज़रिए। रब ताला फरमा रहा है फ़अंशरना बिही बलदतम मैता, फिर हमने इससे मुर्दा शहर को ज़िंदा किया। कज़ालिका इसी तरह, तुखरजून तुम निकाले जाओगे। कहाँ से? कब्रों से। ब्रैकेट में लिख दिया गया है कज़ालिका तुखरजून, फिर इसी तरह तुम कब्रों से निकाले जाओगे। तो अब पूरी आयत का तर्जुमा पढ़ लेते हैं बामुहावरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जिसने एक मुकर्रर अंदाज़ा के साथ आसमान से पानी नाजिल फरमाया, फिर हमने इससे मुर्दा शहर को ज़िंदा किया, इसी तरह तुम कब्रों से निकाले जाओगे। जी आयत नंबर 12। वल्लज़ी ये पहले भी लफ्ज़ आया है तो क्या मतलब है इसका? जी वल्लज़ी और जिसने, वल्लज़ी और जिसने, वल्लज़ी और जिसने खलक़ पैदा फरमाए, अल अज़वाजा जोड़े, अल अज़वाजा जोड़े, कुल्लहा हर तरह के, अल अज़वाज जोड़े हर तरह के, वजअला और बनाए, वजअला और बनाए, लकुम तुम्हारे लिए, लकुम तुम्हारे लिए, मिनल फुल्की कश्तियाँ और बनाई तुम्हारे लिए कश्तियाँ, वल अनआम वल अनआमी और छुपाए, मा तरकबून जिन पर तुम सवारी करते हो, जिन पर तुम सवारी करते हो। पूरी आयत का तर्जुमा पढ़ लेते हैं। वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा वजअल लकुम मिनल फुल्की वल अनआमी मा तरकबून। और जिसने हर तरह के जोड़े पैदा फरमाए और तुम्हारे लिए कश्तियाँ और चौपाए बनाए। चौपाए किसको कहते हैं? जी चार टांगों वाले जानवर जिनके ऊपर हम सवारी करते हैं। चौपाए बनाए जिन पर तुम सवारी करते हो। लतस्तवू, लतस्तवू ताकि तुम बैठ जाओ, ताकि तुम बैठ जाओ, अला ज़ुहूरिही इनकी पीठों पर, अला ज़ुहूरिही इनकी पीठों पर यानी इनकी कमरों पर। सुम्मा फिर, तज़कुरू याद करो, निअमत रब्बिकुम अपने रब की नेमत को, इज़ा स्तवैतुम फिर जब तुम, इज़ा का मतलब होता है जब, इज़ा जब, इज़ा स्तवैतुम फिर जब तुम इन पर ठीक तरह से बैठ जाओ, अलैहि इन पर, वतक़ूलू तो कहो, वतक़ूलू तो कहो, सुब्हानल्लज़ी पाक है वो ज़ात, सख़रा अल्लज़ी सख़रा जिसने मुसख़र कर दिया, ताबे कर दिया। दोनों मीनिंग इसके होते हैं। जिसने ताबे कर दिया, लना हमारे लिए, लना हमारे लिए, हाज़ा इसको, जिसने ताबे कर दिया इसको हमारे लिए, वमा कुन्ना नहीं थी हमें, लहू इसको, मुक़रिनीन काबू करने की ताकत, और हमें नहीं थी इसको काबू करने की ताकत। इसका फिर बामुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। ताकि तुम इनकी पीठों पर जम कर बैठो, फिर अपने रब की नेमत को याद करो, जब इन पर ठीक तरह से बैठ जाओ और तुम कहो वो अल्लाह पाक है जिसने इस सवारी को हमारे ताबे कर दिया और हमें ताकत ना थी कि इसको काबू में ला सकते। बेशक अल्लाह ताला की ताकत के बगैर हम कुछ भी किसी भी चीज़ को ताबे नहीं कर सकते, किसी भी चीज़ को कोई भी काम नहीं कर सकते। तो ये अल्लाह ताला की ख़ास मेहरबानी है कि देखें जो चार टांगों वाले जानवर, सबसे ताकतवर जानवर घोड़ा, अगर ये चाहे तो इसकी एक टांग पड़ने से इंसान ढेर हो सकता है, लेकिन अल्लाह ताला ने इसको इंसान के ताबे कर दिया। जी आगे बढ़ते हैं। व इन्ना और बेशक हमने, बेशक हम, इला रब्बिना अपने रब की तरफ, और बेशक हम अपने रब की तरफ, लमुनक़लिबून, लमुनक़लिबून
پلٹ کر جانے والے ہیں، اور بے شک ہم اپنے رب کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں۔ تو یہاں تک تھی آپ کی آیات 14 جو آپ کے سلیبس میں شامل ہیں۔ تو امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ تو اب ہم چلتے ہیں اس کی مشق کی طرف۔ اس سے پہلے ہم نے تفسیر پڑھی ہے، آپ کو تفسیری جتنے بھی نکات ہیں وہاں سے مشق دی گئی ہے۔ اچھا، ابھی ہم نے جو آیات پڑھی سب سے پہلے ان کا ذخیرہ قرآنی الفاظ ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ علیم، علیم خوب جاننے والا، لائن اگر، العزیز غالب، العزیز غالب، جعل، جعل اس نے بنایا، جی، سبلن راستے، سبلن راستے، ماء، ماء پانی، کذالک اسی طرح، الفلک کشتیاں، ترکبون تم سواری کرتے ہو، سخارا تابع کر دیا، مقرنین قابو میں لانے والے۔ جی، یہ وہی آیات کے آپ کو یہاں پر دیے جا رہے ہیں الفاظ جو آپ نے آپ کے سلیبس میں شامل ہیں۔ حکیم بڑی حکمت والا، من خلق کس نے پیدا فرمایا، العلیم علم والا، مہداں فرش، السماء آسمان، بلدتن شہر، بلدتن شہر، جی، الازواج جوڑے، الانعام چوپائے، چوپائے کیا تھا، چار ٹانگوں والے جانور، سبحان، سبحانہ، سبحانہ پاک ہے، لنا ہمارے، انا بے شک۔ تو یہ الفاظ مانی ہیں۔ اس کے بعد دیکھتے ہیں مشقی سوالات۔ تو مشقی سوالات میں سب سے پہلے آپ کے پاس آ جاتے ہیں ایم سی کیوز۔ زخرف کا معنی ہے، زخرف کا معنی ہے سونا، زخرف کا معنی ہے سونا۔ اس کے بعد ہے جی، اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ دنیا ہے بے حیثیت، اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ دنیا ہے بے حیثیت۔ جاہلیت کے زمانے میں لوگ منحوس سمجھتے تھے، کس کو، عورتوں کو۔ اس کے بعد ہے جی، سورہ زخرف میں تفصیلی تذکرہ ہے، کس کا تذکرہ ہے، توحید و شرک کا۔ اور اس کے بعد ہے جی، رشتوں کی اصل بنیاد ہے ایمان اور تقوی۔ تو اس کے بعد یہ ہو گیا آپ کے ایم سی کیوز۔ اس کے بعد ہے مختصر جوابات دیجیے۔ تو یہ ہم نے تفسیر میں تمام سوالات کے جوابات پڑھے ہیں۔ ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں سورہ زخرف کو یہ نام کیوں دیا گیا، تو یہ آپ نے بھی اس کو سرچ کرنا ہے اپنی بکس میں۔ تو ابھی ہم پیچھے چلتے ہیں ایک دفعہ آپ کے لیے، میں آپ کو بتا بھی دیتی ہوں۔ پہلا ایک یا دو سوال میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اس کے بعد آپ خود سوالات کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو سورہ زخرف کو یہ نام کیوں دیا گیا؟ زخرف عربی زبان میں سونے کو کہتے ہیں۔ اس صورت کی آیت 34 اور 35 میں سونے کا ذکر ہے۔ اس پس منظر میں کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ دنیا اتنی بے حیثیت اور حقیر ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو کافروں کو سونے ہی سونے سے نہال کر دے، اسی لیے اس صورت کا نام سورہ زخرف رکھا گیا ہے۔ تو یہ ہو گیا آپ کے فرسٹ کوسچن کا آنسر۔ پھر اس کے بعد سوال ہے کہ سورہ زخرف کا مرکزی موضوع کیا ہے، تو یہ بھی تعارف والے ٹاپک میں ہی ہے۔ سورہ زخرف کا مرکزی موضوع شرک کی مذمت اور توحید کی اہمیت کا بیان ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم چلتے ہیں اگین نیچے اپنی مشق میں۔ یہ دو سوالات میں نے آپ کو بتائے ہیں، ابھی آگے بھی آپ کے جو سوالات کے جوابات ہیں وہ اسی طرح سے آپ کی جو تفسیر ہے اس کے اندر موجود ہیں، آپ ایک دفعہ دیکھ لیجیے گا۔ سورہ زخرف کے علمی اور عملی نکات، ان میں سے دو لکھنے ہیں۔ دنیا میں سفر کرتے ہوئے میں ہمیں کیا یاد رکھنا چاہیے، یہ بھی علمی اور عملی نکات میں سے ایک نقطہ ہے وہاں سے۔ اس کے بعد ہے قیامت کا یقینی علم کس کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، یہ بھی آپ کے علمی اور عملی نکات میں شامل ہے۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد کیا ہے جی، قرآنی الفاظ کا ترجمہ لکھیں۔ تو ابھی آپ نے کیا ہے ترجمہ، تو ایک دفعہ اس کو ریویو کر لیتے ہیں۔ لائن اگر، السماء آسمان، سبحانہ پاک ہے، جعل بنایا، بلدتن شہر، سخرا تابع کر دیا یا تابع کرنا، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد قرآنی آیات کا ترجمہ با محاورہ کرنا ہے آپ نے۔ تو یہ 3 قرآنی آیات یہاں دی گئی ہیں، اور اس میں یہ جو آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 3 دی گئی ہے یہ آپ کی سفر کی دعا ہے، جو کہ آیت نمبر 13 اور 14 بنتی ہے۔ یہ سفر کی دعا ہے، جب بھی آپ کوئی سفر کرنے لگیں، موٹر سائیکل کا، گاڑی کا، کسی بھی جگہ کا، تو آپ یہ دعا پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کا سفر خیر و عافیت سے ہوگا۔ تو ایک دفعہ ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ تو یہ ہماری سفر کی دعا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو نیکسٹ کوسچن ہے وہ ہے سورہ زخرف کے تعارف اور مضامین کو مد نظر رکھ کر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ تو تفصیلی نوٹ میں آپ نے اپنی سورہ زخرف کا
جو مکمل تعارف اور مکمل اس میں مضامین ہیں یہ آپ نے لکھنے ہیں، تعارف مضامین، یہ آپ نے یہاں تک یہ مکمل کر دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے سورہ زخرف کمپلیٹ ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے اور ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو سکے۔ اس صورت کو یاد کریے، انشاءاللہ اس کا ٹیسٹ میں جلد ہی اپلوڈ کر دوں گی اور آپ سے باقاعدہ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ اسلامک نالج چینل کے ساتھ آپ سب کو اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔